बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि मुस्तफ़ा की लाश हब के इलाके से मिल गई। लाश गाड़ी के अंदर से जली हुई हालत में मिली। पुलिस ज़राए के मुताबिक मुस्तफ़ा आमिर की लाश को जला दिया गया था। आपको बड़ी खबर से अपडेट करें, मुस्तफ़ा की लाश हब के इलाके से मिल गई है। लाश गाड़ी के अंदर से जली हुई हालत में मिली है। पुलिस ज़राए के मुताबिक मुस्तफ़ा आमिर की लाश को जला दिया गया था। मुस्तफ़ा की लाश हब के इलाके से मिल गई है। लाश गाड़ी के अंदर से जली हुई हालत में मिली। पुलिस ज़राए के मुताबिक मुस्तफ़ा आमिर की लाश को जला दिया गया है। इसी पर तफसीलात जानते हैं सलमान सलीम से। जी सलमान, बताइएगा। देखिए, बिल्कुल 6 जनवरी को मुस्तफ़ा जो है वो डिफेंस के इलाके से लापता हुआ था, जिसके बाद मुकदमा दर्ज किया गया था अगवा के तहत। और एवीसीसी पुलिस और जो सीपीएलसी है हमारा, उनकी जानिब से ये जो वही कार्रवाई डिफेंस के एक बंगले में की गई, जिसके नतीजे में एक मुलजिम जिसकी शनाख्त अरमगान के नाम से हुई, उसको जो है वो गिरफ्तार किया गया। और अरमगान ने पहले इंकशाफ किया कि उसने मुस्तफ़ा आमिर का कत्ल कर दिया है, जबकि थोड़ी ही देर के बाद वो अपनी बात से इनकारी हुआ। तहम एवीसीसी और सीपीएलसी पुलिस जो है वो इस केस के ऊपर लगे हुए थे। और आज जो है वो अचानक से ये खबर सामने आती है कि मुस्तफ़ा की जो लाश है वो उसकी गाड़ी के साथ हब के इलाके से मिली है। डीपीओ हब है फाजिल, उनकी जानिब से कराची पुलिस को आगाही दी गई। और लाश जो है वो मुकम्मल तौर के ऊपर जल चुकी है, गाड़ी मुकम्मल तौर के ऊपर जल चुकी है। तमाम लाश को फॉरेंसिक के लिए और अभी अब से कुछ देर कबल जो है वो डीआईजी सीआईए की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई और तमाम तर तफसीलात जो है वो बताई गई। अब मुस्तफ़ा जब अगवा हुआ तो इनके वालिदैन को तावान की कॉल मौसूल हुई, जो कि अमरीकी नंबर से मौसूल हुई थी, और 2 करोड़ रुपए तावान का जो है वो मुतालबा किया गया था। और तावान ना देने की वजह से हो सकता है कि मुस्तफ़ा को जो है वो कत्ल किया हो। तमाम जो मुलजिम अरमगान है वो इस वक्त जेल में है और मजीद इंकशाफात भी जो है वो उसकी जानिब से हो सकते हैं। जो गुज़िश्ता रोज एबीसीसी पुलिस की जानिब से और क्राइम सीन यूनिट की जानिब से कुछ नमूने भी जो है वो कुआ से लिए गए थे, अरमगान के बंगले से। और जो मुस्तफ़ा आमिर की वालदा हैं उनका डीएनए सैंपल भी लिया गया था, जो उनको लेबॉर्ट्री जो है वो भेजा गया था टेस्टिंग के लिए। उसका भी रिजल्ट आना जो है वो बाकी था। और आज जो है वो मुस्तफ़ा आमिर की लाश जो है वो हब के इलाके से मिली है। तमाम उसका भी जो है वो डीएनए टेस्ट किया जाएगा और उसके बाद मजीद चीज़ें जो है वो कंफर्म होंगी। जी जी सलमान, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि क्या मुस्तफ़ा अरमगान का दोस्त था? देखिए, बिल्कुल मुस्तफ़ा जो है वो अरमगान का दोस्त था। और जब मुस्तफ़ा लापता हुआ तो मुस्तफ़ा की वालिदा की जानिब से अरमगान से मुतअद्दिद बार रब्ता किया गया। और जब भी रब्ता किया गया तो अरमगान की जानिब से उनकी वालिदा को ये कहा गया कि मैं मुस्तफ़ा से नहीं मिला या मुस्तफ़ा से मेरी कोई बात नहीं हुई। लेकिन जो लास्ट कॉल ट्रेस हुई थी, जो लास्ट लोकेशन ट्रेस हुई थी मुस्तफ़ा आमिर की, वो अरमगान के बंगले के ऊपर ही थी, जिसके ऊपर बंगले के ऊपर थी। सलमान, आप हमारे साथ रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है हमारे नुमाइंदे मुबशर हुसैन ने। जी मुबशर, आपके पास क्या तफसीलात हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, जैसा कि मैं वज़ाहत करता चलूँ इसको, ये 6 जनवरी का वाक़या है जहां मुबीना तौर पर मुस्तफ़ा आमिर को जो है वो अगवा किया जाता है। उसके बाद अगले ही रोज़ जो है वो उनकी वालिदा की मुद्दत में थाना दरख्शा में जो है वो मुकदमा दर्ज करवाया जाता है मिसिंग पर्सन का। उसके बाद जब पुलिस को जो है वो कोई शवाहिद नहीं मिल पाते, तो ये जब रैंसम कॉल आती है, भत्ते की कॉल कुछ ही रोज़ में उनकी वालिदा को आती है। उसके बाद जो तफ्तीश मुकदमा थाना दरख्शां से एवीसीसी सीआईए को जो है वो मुंतकिल कर दिया जाता है। एवीसीसी की जो है वो मुख्तलिफ छापामार कार्रवाइयाँ जारी होती हैं। इसी दौरान कुछ रोज़ बाद जो है वो डिफेंस 8 पर एक मकान में, एक घर में मौजूद जो है वो छापा मारा जाता है, जिसमें डीएसपी एहसन जुल्फ़िकार उनका नाम बताया जाता है, वो और अपने टीम के हमरा मौजूद होते हैं। जिस दौरान जो है वो फायरिंग होती है, जो मुलजिम है अरमगान वो फायरिंग करता है, नशे में धुत होता है। तो पुलिस जो है वो डीएसपी जो कि जुल्फ़िकार एहसन जुल्फ़िकार हैं और उनके एक पुलिस एहलकार जख्मी होते हैं, उसको हिरासत में लेते हैं। वो जो है बताया जाता है पुलिस के जो एवीसीसी के ज़राए हैं कि वो जो मुलजिम है अरमगान, वो नशे में धुत होता है। वहाँ जो है जय वकुआ से जो मगवी था मुस्तफ़ा आमिर, उसका छोटा एक सेल फोन जो है वो बरामद होता है, जो पुलिस ने ट्रैक किया होता है मुसलसल, जो लोकेशंस भी जो है वो बदल रहा होता है। उस दौरान जो है वो पुलिस लेके जाती है, मुलजिम जो है वो तफ्तीश में बताता है कि मैं अरगमान का दोस्त हूँ। पहले क्या कहा जाता है, मुलजिम की जानिब मुबीना तौर पर उसको अगवा किया, उसके बाद कत्ल कर दिया। उसके बाद जो है ये बयानात भी सामने आ रहे होते हैं मुलजिम की जानिब से कि मैंने इलाज जो है वो मुस्तफ़ा आमिर की शेरों को खिला दी है। मुख्तलिफ जो है वो बयानात में जो
تضاد ہوتا ہے تو اگلے ہی روز جو ہے پولیس عدالت میں پیش کرتی ہے، جس پر جوڈیشیل کسٹڈی جو ہے وہ تفتیش نامکمل ہوتی ہے اور جیل کے حوالے جو ہے وہ حکام کے کر دیا جاتا ہے ملزم ارغمان کو۔ اسی دوران جی مبشر حسین اور سلمان سلیم آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اب آپ کو بتائیں کہ ڈی آئی جی سی آئی اے اور سی پی ایل سی حکام کی مشترکہ پریس کانفرنس کیس کے متعلق اہم شواہد حاصل کر لیے گئے۔ ڈی آئی کی سی آئی اے کا کہنا تھا کہ واقعے کے حوالے سے کافی شواہد ملے ہیں۔ جس دن مسنگ ہوئے 6 جنوری 2025 تو رات کو وہ ارغمان کے گھر پہ آئے تھے۔ وہاں پہ ایک لڑائی جھگڑے کے بعد فائرنگ کے بعد ان کو قتل کیا گیا، جو کہ اب تک ہمیں شواہد ملے ہیں اور جب تک اب تک کے بیانات کے مطابق اس کے بعد باڈی ڈسپوز آف کرنے کے لیے گاڑی سمیت اس کو وہاں ڈسپوز آف کیا گیا۔ تھانہ دورجی میں ایف آئی آر درج تھی نامعلوم جلی ہوئی گاڑی کی اور نامعلوم لاش کی۔ بلوچستان پولیس نے ایڈی کے حوالے کیا، جس نے اس کو سبسیکوینٹلی بعد میں ایک جگہ پہ دفنا دیا ایز لاوارث۔ جی سلمان، یہ بتائیے گا کہ مصطفیٰ اور ملزمان کی دوستی کب سے تھی اور ان کے درمیان پہلے بھی کبھی کوئی خلش ہوئی تھی؟ یہ بچپن کے دوست تھے اور جن کی والدہ کی جانب سے بتایا گیا کہ ارمغان جو ہے وہ اس نے 2019 میں جرائم کی دنیا میں قدم رکھا تھا اور مختلف اقسام کی جو نشاور چیزیں ہیں وہ سپلائی کرتا تھا ڈیفنس کے علاقے میں، اور اس سے قبل بھی جو ہے وہ اس کے اوپر کئی مقدمات درج ہیں۔ اور جو مصطفیٰ عامر ہے جو کہ مقتول ہے، اس کے اوپر بھی ایک جو ہے وہ کیس درج کیا گیا تھا منشیات ایکٹ کے اوپر، اور جس سے اس کو جو ہے وہ پھر رہائی ملی۔ تاہم دونوں اگر ہم لوگ واقعات کو مرج کریں تو یہ کہیں نہ کہیں پیسوں کا تنازع بھی ہے اور منشیات کا تنازع بھی کہہ سکتے ہیں اس کو۔ مصطفیٰ کی جو والدہ ہیں ان کی جانب سے یہ بات بارہ کنفرم کی گئی ہے کہ دونوں بچپن کے دوست ہیں، بہت پرانے دوست ہیں، اور ساتھ ہی زیادہ تر جو ہے وہ گھومتے تھے۔ ان کے جو باقی کے مشترکہ دوست تھے ان سے بھی رابطہ کیا گیا تھا، لیکن ان کی جانب سے بھی انکاری جو وہ کی گئی تھی مصطفیٰ کے حوالے سے، اس کی انفارمیشن کے حوالے سے۔ جو لاسٹ لوکیشن آئی تھی ارمغان کے بنگلے کی آئی تھی، اے وی سی سی پولیس سی پی ایل سی کے ہمراہ وہاں پہنچی تھی۔ ارمغان کی جانب سے پولیس کے اوپر فائرنگ بھی کی گئی تھی، جس کے نتیجے میں جو ڈی ایس پی اے وی سی سی ہیں وہ زخمی ہوئے تھے، ان کا گن مین بھی زخمی ہوا تھا، جن کو طبی امداد کے لیے نجی اسپتال منتقل کیا گیا تھا۔ جس کے بعد پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ وہاں پر پہنچی، ان کی جانب سے بنگلے کے اندر آپریشن شروع کیا گیا۔ تو رائفلز کی بڑی تعداد میں رائفلز وہاں سے برآمد ہوئی تھیں، گولیاں بڑی تعداد میں جو ہے وہ برآمد ہوئی تھیں، اور دیگر جو ممنوع اشیاء جس کے اندر شراب ہے یہ برآمد ہوئی تھی۔ تاہم اے وی سی سی پولیس کی جانب سے تحقیقات جاری تھیں، اور جو مصطفیٰ عامر کی والدہ ہیں ان کی جانب سے 12 یہ بات بتائی گئی کہ تفتیشی پولیس جو ہے وہ اس کے اندر صحیح سے کردار ادا نہیں کر رہی، صحیح سے کوششیں نہیں کر رہی مصطفیٰ کو ڈھونڈنے میں۔ تاہم ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ پولیس کو ساری انفارمیشن ہم نے خود دی ہے۔ ان کی گورنر سندھ سے بھی ملاقات ہوئی تھی، مصطفیٰ کے لاپتہ ہونے کے اوپر گورنر سندھ سے بھی بات چیت کی گئی تھی ان کی جانب سے، اور جو بھی اعلیٰ پلیٹ فارمز ہیں تمام پلیٹ فارمز کے اوپر بات پہنچائی گئی تھی، لیکن پھر بھی اتنی جو ہے وہ سست روی کا شکار جو ہے وہ رہا تفتیش کا سارا۔ تاہم مصطفیٰ کی والدہ کی جانب سے گزشتہ روز بھی جو وہ ایک بیان سامنے آیا تھا، جس کے اندر ان کی جانب سے یہ بولا گیا کہ میرے ڈی این اے سیمپل لیے گئے ہیں ڈی این اے میچ کرنے کے لیے، اور ڈی این اے کی رپورٹ آنے میں 2 سے 3 روز لگتے ہیں، اور آج مصطفیٰ کی لاش جو ہے وہ ہب کے علاقے سے ملی ہے۔ ہب کے علاقے سے ملی ہے۔ ہمارے نمائندے سلمان سلیم اور مبشر حسین ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ نجی اسکول میں طلباء کی والدہ پر مبینہ تشدد کیا گیا۔ بن قاسم کے علاقے سندھی گوٹ میں واقعہ پیش آیا ہے۔ متاثرہ خاتون کی جانب سے انصاف کی اپیل کی گئی ہے۔ اپڈیٹ کریں، بن قاسم کے علاقے سندھی گوٹ میں واقعہ پیش آیا ہے۔ متاثرہ خاتون کی جانب سے انصاف کی اپیل کی گئی ہے۔ نجی اسکول میں طلباء کی والدہ پر مبینہ تشدد کیا گیا۔ بن قاسم کے علاقے سندھی گوٹ میں واقعہ پیش آیا۔ متاثرہ خاتون کی جانب سے انصاف کی اپیل کی گئی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندے سید زبیر راشد سے۔ جی زبیر، بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں بڑا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے کہ نجی اسکول میں طلباء کی والدہ پر مبینہ تشدد کا واقعہ جو ہے وہ CT21 سامنے لے کر آیا ہے کہ متاثرہ خاتون کی جانب سے انصاف کی اپیل کی گئی ہے۔ بن قاسم کے علاقے سندھی گوٹ میں واقعہ یہ جو ہے پیش آیا ہے، جس میں تعلیم کے حوالے سے شکایت لے کر گئی والدہ پر جو ہے اسکول انتظامیہ کی جانب سے تشدد کیا گیا ہے۔ پرنسپل کے دفتر میں پہنچی تو مجھے زد و کوب کیا گیا،
والدہ متاثرہ والدہ کا اپنے جاری کردہ بیان میں یہ کہنا ہے، جبکہ خاتون پرنسپل اور مرد ٹیچر نے تشدد کا نشانہ بنایا، یہ الزام جو ہے لگایا گیا ہے خاتون کی جانب سے، اور خاتون نے اپنی ویڈیو بیان میں یہ بھی کہا ہے کہ مجھے نازیبہ گالیاں دی گئیں، میرے بچوں کو بلا کر کتابوں کے بیگ میرے منہ پر مارے گئے، میرے بچوں کو اسکول سے نکال دیا گیا، اور اسکول انتظام کے خلاف کارروائی کی اپیل جو ہے وہ یہ خاتون کر رہی ہیں۔ تاہم سلسلہ یہ ہے کہ جب ہم نے اسکول انتظامیہ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے ان کی جانب سے کسی بھی موقف دینے کے حوالے سے کوئی بھی رابطہ جو ہے ہم سے نہیں کیا گیا اور وہ لوگ گریزہ رہے۔ تاہم جب یہ متاثرہ خاتون سے ہماری یہ بات ہوئی تو یہ فیس کے حوالے سے کچھ معاملہ تھا، اور اس حوالے سے بچوں کو جو ہے امتحانات پہ بیٹھنے نہیں دیا جا رہا تھا۔ جب یہ شکایت لے کر پہنچی کہ ٹیچر نے زبردستی بچے کو کمرے سے باہر نکال دیا تو اس پر یہ جو ہے واقعہ پیش آیا، اور خاتون نے خیر اس پر الزام لگایا ہے، جس پر ہم نے جو ہے اعلیٰ حکام مطلب پرائیویٹ اسکول انسٹیٹیوشن تک یہ خبر جو ہے ابھی پہنچائی ہے، اور توقع کی جا رہی ہے کہ ڈائریکٹر پرائیویٹ انسٹیٹیوشن سندھ سے کچھ دیر میں جو ہے اس معاملے پر نوٹس لیں گی اور انکوائری جو ہے وہ تشکیل دیں گی۔ جی زبیر، یہ بھی بتائیے گا کہ اسکول انتظامیہ کی طرف سے کوئی موقف سامنے آیا ہے ابھی تک؟ دیکھیں، کیونکہ ایک تو یہ اسکول جو ہے بن قاسم کے علاقے میں ہے، اور آج کیونکہ چھٹی کا بھی دن تھا تو اس وجہ سے اسکول جا کر ان سے موقف لینا تو یہ بالکل ہی امپاسبل سا تھا، لیکن ہم نے بارہا ویسے کوشش یہ ضرور کی کہ اسکول انتظامیہ سے کسی طریقے سے کال پہ بات ہو جائے، لیکن انتظامیہ جو ہے ہر طرف سے جو ہے وہ گریزہ دکھائی دی۔ لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جب تک اسکول انتظامیہ کا موقف حتمی طور پر سامنے نہیں آ جاتا ہے، یہ اسٹوری کو جو ہے ہم پورا بلیم اسکول انتظامیہ پہ نہیں ڈال سکتے، لیکن اگر والدہ نے جو ہے ویڈیو بیان جو ہے اپنا اسی طریقے سے، جیسے کہ یہ ہمارے ٹی وی اسکرین پہ بھی چل رہا ہے، انہوں نے جاری کیا ہے، تو ظاہر سی بات ہے اگر کہیں نہ کہیں ظلم ہوتا ہے تو سامنے والا آپ کی آواز جو ہے اسی طریقے سے بلند کرتا ہے۔ ہم اب جو انصاف ہے یا کسی بھی قسم کی جو انویسٹیگیشن ہے ڈائریکٹریٹ پرائیویٹ انسٹیٹیوشن سندھ کو لینی ہے، اور وہی اس واقعے کے حوالے سے حتمی فیصلہ کریں گے۔ جی زبیر راشد، اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ وفاقی حکومت کے قرض میں اضافے کا سلسلہ جاری۔ دسمبر 24 میں حکومت کے مجموعی قرضے ماہانہ 1.80% اور سالانہ 10% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ دسمبر 2024 میں حکومت کے مجموعی قرضے 71,657 ارب روپے کی بلند سطح پر پہنچ گئے۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف کراچی اشرف خان سے۔ جی اشرف، بتائیے گا۔ جی دیکھیں گے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے وفاقی حکومت قرضوں کی رپورٹ جاری کر دی ہے، جس نے بتایا کہ دسمبر 24 میں حکومت کے مجموعی قرض ماہانہ 1.8%، جبکہ سالانہ 10% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا، اور دسمبر 24 میں حکومت کے مجموعی قرض 71,657 ارب روپے کی ریکارڈ سطح پہ پہنچ گئے۔ اور ساتھ ہی رپورٹ میں اسٹیٹ بینک نے بتایا ہے کہ یہاں پہ حکومت کے جو مقامی قرض ہیں وہ 2.7% ماہانہ اور سالانہ 17% کا بڑا اضافہ ہوا ہے، جو کہ 49,883 ارب روپے کی بلند سطح پہ پہنچ گئے۔ اور یہاں پہ مقامی قرض دسمبر 2023 میں دیکھا جائے وہ مقامی قرضے جو ہیں وہ 42,558 ارب روپے پہ تھا، جبکہ یہاں پہ دیکھا جائے اسٹیٹ بینک نے بتایا کہ وفاقی حکومت بیرونی قرضے ماہانہ 3.7% کمی ہوئی ہے، جبکہ سالانہ 0.1% کمی ہوئی ہے، اور وفاقی حکومت کے جو بیرونی قرضے ہیں گھٹ کر 22,764 ارب روپے پر آ گئے، جبکہ دسمبر 2023 میں حکومت کے بیرونی قرضے 22,601 ارب روپے پر تھے۔ جی اشرف خان، اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ سندھ اسمبلی روڈ حادثات سے متاثرہ افراد کے لیے مالی امداد کی قرارداد جمع کرا دی گئی۔ ایم کیو ایم رکن عامر صدیقی حادثات میں جاں بحق افراد کے لواحقین کو 25 لاکھ دینے کی درخواست بھی کرتی۔ اپڈیٹ کریں، سندھ اسمبلی روڈ حادثات سے متاثرہ افراد کے لیے مالی امداد کی قرارداد جمع کرا دی گئی۔ اسی پر تفصیلات جانتے ہیں اقصیٰ شاہد سے۔ جی اقصیٰ، بتائیے گا۔ جی بالکل، سندھ اسمبلی روڈ حادثات کے شکار افراد کو مالی مدد کرنے کے لیے جو ہے وہ ایم کیو ایم کے رکن اسمبلی عامر صدیقی نے قرارداد جمع کرا دی ہے۔ عامر صدیقی نے حادثات میں جاں بحق ہونے والے افراد کے لواحقین کو 25 لاکھ روپے دینے کی درخواست بھی کی ہے۔ رکن اسمبلی کی جانب سے سندھ اسمبلی میں حادثات کی تفصیلی رپورٹ بھی جمع کرائی گئی ہے۔ 1 جنوری 6 فروری تک 99 روڈ حادثات ہوئے ہیں۔ حادثات میں مجموعی طور پر 110 ہلاکتیں ہوئی۔ رپورٹ سندھ اسمبلی میں اس وقت جو ہے وہ جمع کرا دی گئی ہے۔ 1 ماہ 6 دن کے اندر 99 روڈ حادثات، 10 ہلاکتیں اور 211 افراد جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں۔ ایم کیو ایم کے رکن اسمبلی عامر صدیقی نے اسمبلی میں جو قرارداد جمع کرائی اس میں تمام تر تفصیلات موجود ہیں۔ جی اقصیٰ شاہد، اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔
वज़ीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार की हिदायत पर ज़िला वस्ती का इजलास में तमाम टाउन चेयरमैन्स, असिस्टेंट कमिश्नर्स, म्यूनसिपल कमिश्नर्स और DSP और SHO भी मौजूद थे। अपडेट करें, वज़ीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार की हिदायत पर ज़िला वस्ती का इजलास मुनक्किद किया गया। इजलास में तमाम टाउन चेयरमैन्स, असिस्टेंट कमिश्नर्स, म्यूनसिपल कमिश्नर्स और DSPs और SHOs भी मौजूद थे। अपडेट करें और बताते चलें कि वज़ीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार की हिदायत पर ज़िला वस्ती का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में तमाम टाउन चेयरमैन्स, असिस्टेंट कमिश्नर्स, म्यूनसिपल कमिश्नर्स और DSP और SHOs भी मौजूद थे। वज़ीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार की हिदायत पर ज़िला वस्ती का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में तमाम टाउन चेयरमैन, असिस्टेंट कमिश्नर्स, म्यूनसिपल कमिश्नर्स और DSP और SHOs भी मौजूद थे। इजलास में तमाम टाउन चेयरमैन, असिस्टेंट कमिश्नर्स, म्यूनसिपल कमिश्नर्स और DSP और SHOs भी मौजूद थे। शहर के थानों को जदीद सहूलियात से आरास्ता करने का आज़म वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने शाहराह फैसल पर पहले मॉडल थाने का इफ्तिताह कर दिया। SSP ईस्ट डॉक्टर फराह रज़ा कहते हैं कि कराची के तमाम अजला में एक मॉडल थाना बनाया जाएगा। शाहराह फैसल के थाने को डिजिटल सर्विसेज से आरास्ता किया गया है। यहाँ कैफ़े के साथ साथ फ्री वाईफाई की सहूलियात भी मौजूद हैं। हमारे नुमाइंदे शुएब मुख्तार इस वक्त उनके साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। जी शुएब, आगाह कीजिएगा। इस वक्त मैं कराची के पहले मॉडल पुलिस स्टेशन में मौजूद हूं, जो कि शाहराह फैसल पर मौजूद है। हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए मौजूद हैं SSP ईस्ट डॉक्टर फरूख रज़ा। इनसे बात करेंगे और पूछेंगे, ये बताइएगा, अब से कुछ देर कबल जो है वज़ीर आला सिंध ने इस पुलिस स्टेशन का इफ्तिताह किया है, क्या फ़र्क है मॉडल पुलिस स्टेशन में और दीगर पुलिस स्टेशन में? और यहाँ पे जो स्टाफ हो उनके मसाइल को सुने और उनके मसाइल का हल तलाश कर सके और उनकी मदद कर सके। तो जब कोई भी शख्स यहाँ पे आएगा तो जो चीज़ उसको सबसे पहले मुख्तलिफ लगेगी वो ये है कि यहाँ पे हमने इलेक्ट्रॉनिक क्यूइंग सिस्टम नाफिज किया है। जो भी आदमी आएगा उसको डिजिटल क्यू में रखा जाएगा और वो इंतज़ार गाह में बैठ के इंतज़ार करेगा अपनी बारी का, और जब उसकी बारी आएगी तो अपने मसाइल के हल के लिए मज़ीद अपने हमारे ऑफिसर से मिल सकता है। इंतज़ार के दौरान 2 सहूलतें हमने इनको प्रोवाइड की हैं। यहाँ पे एक छोटा सा कैफ़े बनाया है जहाँ पे वो चाय वगैरह और बग़ैर मज़ीद जो अरशाए खुर्द-व-नोश हैं वो हासिल कर सकता है। और फिर हमने वाईफ़ाई की फ्री सहूलत भी यहाँ पे मैसर की है कि जब वो इंतज़ार कर रहा है तो अपना मोबाइल इस्तेमाल कर सके, अगर कोई फ़ीडबैक देना चाह रहा है तो वो फ़ीडबैक दे सके। और फिर हमने जो यहाँ पे स्टाफ तैनात किया है, 8 घंटे की शिफ्ट में काम करता है, उसको हमने ट्रेन भी उसी तरीके से किया है कि लोगों के तकलीफ़ों में उनकी मदद कर सकें और उनको सहूलतें फ़राहम कर सकें। तो ये बुनियादी तौर पर यहाँ पर हम कर रहे हैं और हमारी ये कोशिश है कि हमारा हर थाना यानी तरीके से हम जदीद सहूलतें फ़राहम कर सकें और उसको मज़ीद बेहतर बना सकें। हम बताया कि कराची के सारे डिस्ट्रिक्ट्स में एक एक थाना पहले मरहले में रिनोवेट किया जा रहा है। इसी तरह पूरे सूबे में हर डिस्ट्रिक्ट में एक एक थाना पायलट के तौर पे रिनोवेट किया गया और मज़ीद भी किए जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया। और जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि कराची के तमाम अजला में जो है इस तरह के मॉडल तर्ज के थाने जो है वो बनाए जाएंगे। ये वो थाना है यहाँ पर डिजिटल जो है वो जिसे किया गया है। इनका ये कहना है कि कराची के शहरियों को सहूलियात की फराहमी जो है सिंध पुलिस की अवलीन तरजीहात में शामिल है।